बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ आपका जुनैद सलीम और आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल। नाज़रीन, ईरान अमरीका मुज़ाकरात के हवाले से उम्मीद जन्म लेती है, फिर दम तोड़ देती है, फिर जन्म लेती है, फिर दम तोड़ देती है, ये सिलसिला जारी है। ताज़ा-तरीन इत्तलाआत के मुताबिक ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची गुज़िश्ता रात पाकिस्तान पहुँचे थे और सुनने में ये आ रहा है कि वो पाकिस्तानी हुक्काम को अपना फ़ाइनल मैसेज दे गए हैं जो पाकिस्तान अब अमेरिका को पहुंचाएगा। अब ऊंट मुज़ाकरात का किस करवट बैठता है, आगे कैसे बढ़ता है, ये मेरा ख़्याल है कि कल पता चलेगा एक आध दिन में। ईरानी दफ्तर ख़ारजा के तर्जमान इस्माइल बकाई ने भी बड़े दो टोक मौक़िफ़ में कह दिया है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान कोई बराह रास्त मुलाकात का मंसूबा नहीं है। उन्होंने कहा कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची उस दौरे में सिर्फ पाकिस्तान की आला क़यादत से मुलाकातें करेंगे। ईरान के मुशाहिदात पाकिस्तान के ज़रिए मुंतकिल किए जाएंगे। ईरान के इस सख्त मौक़िफ़ के बावजूद इस बात को फिर भी नाज़रीन मुस्तरद नहीं किया जा सकता कि किसी वक्त भी कोई बड़ा ब्रेक थ्रू हो सकता है। अमेरिका ने स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुश्नर को जिस तरह पाकिस्तान रवाना करने का ऐलान किया है, ऐन मुमकिन है कि पाकिस्तान की सालसी की कोशिशों से ईरान भी अपने मौक़िफ़ पर लचक दिखाने में कामयाब हो जाए। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है, पाकिस्तान क्यों सर तोड़ कोशिश कर रहा है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान कोई मुआहदा हो जाए और जंग मज़ीद ना फैले। ये एक ऐसा सवाल है जो अक्सर ज़हनों में उठता है, हमसे भी पूछा जाता है, हम भी सबसे डिस्कस करते हैं, मगर इसका कोई कंक्रीट सॉलिड जवाब सामने नहीं आता। नाज़रीन, इसकी कुछ वजूहात हैं जिन पर गौर करने में कोई हर्ज नहीं है। पहली बात तो ये है कि ईरान पाकिस्तान का हमसाया है, पाकिस्तान की तवील सरहद ईरान के साथ मुंसलिक है, इसलिए ईरान में बेचैनी और इंतशार का बराह रास्त पाकिस्तान पर असर पड़ेगा। इसलिए पाकिस्तान की हमेशा कोशिश रही है कि ईरान मजबूत हो और ईरान के अंदर रिट ऑफ स्टेट कायम रहे। शाम, लिबिया जैसा ईरान इस खित्ते में पाकिस्तान के लिए बहुत नुकसानदेह साबित हो सकता है। ईरान की सरहद के साथ बलूचिस्तान है, जिसका मतलब है कि ईरान में बदअमनी बलूचिस्तान में पाकिस्तान के मसाइल में कई गुना इजाफा कर सकती है। इन हालात में इसराइल और भारत को बलूचिस्तान में खुल कर खेलने का मौका मिल सकता है। ईरान में अमन इसलिए भी पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदे में ईरान के हालात कशीदा हुए, उसकी खलीजी ममालिक ख़ुसूसन सऊदी अरब के साथ कशीदगी बरकरार रही तो पाकिस्तान को ना चाहते हुए भी दिफाई मुआहदे के तहत एक साइड लेनी पड़ेगी। ज़ाहिर है वो साइड सऊदी अरब की होगी। अगर ऐसा हुआ तो ये पाकिस्तान के लिए बड़ा एक तकलीफ दे फैसला होगा। इसलिए पाकिस्तान बिल्कुल ये नहीं चाहता कि वो कभी ऐसे दोराहे पर खड़ा हो जहाँ उसे ईरान और सऊदी अरब में से किसी एक का इंतखाब करना पड़े। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को इस सूरत हाल का सबसे ज़्यादा अदराक है, इसलिए वो ईरान और अमेरिका में मुस्तकिल बुनियादों पर जंग रुकवाने के लिए सबसे ज़्यादा आपको सरगर्म नज़र आ रहे हैं। अच्छा नाज़रीन, गुज़िश्ता चंद रोज़ से इस्लामाबाद अजीब व गरीब अफवाहों में है। कहा जा रहा है कि जी एक अहम आइनी शख्सियत से इस्तीफ़ा ले लिया जाएगा। ये आइनी शख्सियत कोई और नहीं, सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी हैं। इस अफ़वाह पर बात करने से पहले ये बताना ज़रूरी है कि जब से अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात की सफारतकारी के लिए इस्लामाबाद मरकज़ निगाह बना हुआ है, तब से हर किसी ने महसूस किया है, कोई छुपी हुई बात नहीं है, कि पीपल्स पार्टी और ख़ास तौर पर आसिफ अली ज़रदारी इस तमाम अमल से अलग थलग रखे गए हैं। जब अमेरिका और ईरान के वफूद इस्लामाबाद के सेरीना होटल में मुज़ाकरात कर रहे थे तो ज़रदारी इस्लामाबाद में मौजूद ही नहीं थे, बल्कि टंडू वाला यार में अपने फार्म हाउस पर चले गए थे, जहाँ बताया गया कि वो पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमाओं के साथ अहम मुलाकातें करते रहे। इन मुलाकातों में किसी से उसके अजीज़ की साल पहले होने वाली वफ़ात पर ताज़ियत करनी थी, किसी को 2 साल पहले होने वाली शादी पर मुबारकबाद देनी थी। बहरहाल ये सवाल तो आम था कि इस अहम तरीन मौके पे सदर ज़रदारी ये किन मामलात में पड़े हुए हैं। एक बार फिर अमेरिका और ईरान के दरमियान फिर मुज़ाकरात की उम्मीद पैदा हुई है तो ज़रदारी साहब आज चीन के 5 रोज़ा दौरे पर रवाना हो रहे हैं या हो चुके हैं। आखिर ये सोच समझ कर हो रहा है या महज इत्तफाक है, इसको बुनियाद बनाकर इस्लामाबाद में अफवाहों का बाजार गर्म है। कुछ लोगों का कहना है ईरान और अमेरिका के दरमियान मामलात तय पाने के बाद पहला काम ये होगा कि सदर ज़रदारी को उनके मनसब से हटा दिया जाए। इसमें ज़ोर हटा दिया जाएगा पर है। साथ ही सदर ज़रदारी के ख़िलाफ़ एक कैंपेन भी जारी है जिसमें कहा जा रहा है कि सदर ज़रदारी किसी खौफनाक बीमारी में मुब्तला हैं। बहरहाल ये एंटी ज़रदारी मुहिम जारी है, लेकिन सवाल ये है कि ज़रदारी को इस मनसब से हटाकर मिलेगा क्या? वो कौन सा काम है जिसमें वो रुकावट है और उनकी जगह किसे लाया जाएगा?
جس کو لایا جانے کی باتیں ہو رہی ہیں ان کو صدر بنانے سے انہیں کیا ملے گا؟ میرے خیال میں صدر زرداری سے بڑی غلطی یہ ہوئی ہے کہ وہ سیاسی معاملات کا درست ادراک نہیں کر سکے. حالانکہ ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ بڑے موقع پرست ہیں, بڑا صحیح وقت پہ صحیح فیصلہ کرتے ہیں, اور ہر جگہ پہ ایک زرداری سب پہ بھاری والا نعرہ صادق آتا ہے. لیکن دیکھ لینا اس موقع پہ اب وہ پچھتا رہے ہیں. ان کی منتیں کی گئی کہ حکومت میں شامل ہو جائیں, مگر وہ نہیں مانے. اب حکومت سے باہر رہ کے انہیں احساس ہو رہا ہے کہ وہ حکومت میں شامل ہو جاتے اور بلاول ملک کے وزیر خارجہ ہوتے. اس وقت پوری دنیا میں بلاول کی سفارتکاری کے ڈنکے بج رہے ہوتے ہیں. ایسا ہوا نہیں. زرداری کی حالیہ دنوں کی سیاست میں بھی یہی سب سے بڑی ناکامی ہے. زرداری صاحب کے فی الوقت سب سے بڑے مسائل یا پریشانیاں کیا ہیں, اس پر انشاءاللہ کسی ویلاگ میں تفصیلی بات چیت کریں گے. اچھا ناظرین, اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کا تبادلہ کرنے کے لیے جسٹس سرفراز ڈوگر نے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو خط لکھا ہے, جس کے جواب میں یحییٰ آفریدی نے جو خط لکھا ہے انہوں نے کچھ صحافیوں کو بھی بھیج دیا تاکہ وہ ججز کے تبادلے پر اپنے موقف کی تشہیر کر سکے. محافظ آئین چیف جسٹس یحییٰ آفریدی اپنے جواب میں کہتے ہیں کہ ججوں کو قابل تبادلہ انتظامی افسر سمجھنا ایک خطرناک رجحان ہوگا. ایسے تبادلے عدالتی نظام کی ساکھ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی مزید کہتے ہیں کہ ججوں کے انتظامی تبادلے کرنا آئین کے منافی ہوگا. ایسا کرنے سے عدلیہ کی آزادی اور خود مختاری متاثر ہو سکتی ہے. اس لیے ججوں کے تبادلے کے لیے کمیشن اجلاس بلانے کی درخواست قبول نہیں کی جا سکتی. جب عدلیہ کی کہانی اپنے انجام کو پہنچ چکی, جب 26ویں اور 27ویں ترمیم کے بعد عدالتیں حکومت کے سامنے سرنگوں ہو چکیں, تب چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو خیال آیا کہ اس کی تباہی کی ذمہ داری ان پر بھی آئے گی. مگر بہت دیر ہو چکی ہے. بلکہ بعض رائے تو یہ دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ یہ بھی گڈ کاپ بیڈ کاپ والا ڈرامہ رچایا گیا ہے, جان بوجھ کے یہ سمری بھیجی گئی ہے. ورنہ یہ سمری جو تھی یہ 6 ماہ پہلے پلان تھی, اس کے بعد یہ آئیڈیا ڈراپ کر دیا گیا تھا. لیکن اب یہ دوبارہ صرف اسی لیے ہے کہ چیف جسٹس کے امیج کو بحال کیا جا سکے. یہ بھی ایک شنید ہے عدالتی حلقوں میں. ناظرین, تاریخ عدلیہ کو تباہ کرنے والے کرداروں کے گرد سرخ دائرہ لگا چکی ہے. جب لاہور ہائی کورٹ سے 14ویں نمبر کے جج کو اٹھا کے اسلام آباد کا چیف جسٹس بنا دیا گیا تو اس فیصلے پر چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے یہ کہہ کر مہر لگائی تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ وفاق کا گلدستہ ہے جس میں سارے صوبوں کے پھول لگائے جا رہے ہیں. جب 27ویں ترمیم میں تمام ہائی کورٹس کے ججز کے تبادلے کی شکیں شامل کی جا رہی تھیں تو چیف جسٹس اپنے گھوڑوں پر پولو کے کھیل سے لطف اندوز ہو رہے تھے اور سپریم کورٹ میں پارکنگ کے دیرینہ مسائل پہ گفتگو فرما رہے تھے, بلکہ ان کو حل فرما رہے تھے. جب عدالتیں حکومت کا ذیلی ادارہ بن گئی ہیں تو چیف جسٹس گفتار کے غازی بن کر تاریخ کے ہاتھوں پامال ہونے سے بچنے کی کوشش یا ناکام کوشش کر رہے ہیں. اس طرح کی حرکتیں ایک غلیظ قاضی ریٹائرمنٹ کے بعد کر رہا ہے اور لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ اس کے فیصلے پڑھیں. وہ اپنے ایجنٹوں کے ذریعے اپنے فیصلوں کی تعویلیں کر رہا ہے. بدقسمتی سے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی بھی اسی راستے پہ گامزن نظر آ رہے ہیں. اچھا ناظرین, شہباز سرکار نے گزشتہ رات ایک نیا پٹرول بم پھینکا ہے. پٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں ایک دم 27 روپے فی لیٹر اضافہ کر دیا گیا ہے, جس سے پٹرول 393 روپے اور ڈیزل 380 روپے لیٹر ہو گیا. اس میں تکلیف دہ پہلو یہ ہے کہ پٹرول کی قیمت بڑھنے سے اضافہ نہیں ہوا بلکہ پیٹرولیم مصنوعات پر عائد لیوی میں 27% اضافہ کیا گیا. یعنی حکومت نے ٹیکس بڑھا کر اپنی ضروریات پوری کرنے کی کوشش کی ہے. اس چوری ڈکیتی پر وہ بھی نہیں بول رہے جو بتایا کرتے تھے کہ جی پیٹرول کی قیمت میں 1 روپے اضافہ کر دیا جائے تو میاں نواز شریف صاحب پوری رات بے چین رہتے ہیں اور چین سے سو نہیں پاتے. اب وہ لوگ بھی کہیں نظر نہیں آتے جو 150 روپے والے پیٹرول پر مہنگائی مارچ لے کر اسلام آباد پر چڑھ دوڑا کرتے تھے. 4 سال سے حکومت ہر میدان میں ناکامی کے جھنڈے گاڑ رہی ہے. اس نے نہ صرف عوام کی جیبوں پہ ہاتھ ڈال رکھا ہے, جتنا دل کرتا ہے عوام پر ڈاکہ ڈال دیا جاتا ہے. ہاتھ پڑا ہی ہوا ہے, بس ضرورت کے مطابق نکالتے رہتے ہیں. میں بھی عوام کی برداشت پہ حیران ہوں. اچھا ناظرین, نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے سینئر صحافی فخر الرحمان کو اسلام آباد میں ان کے گھر سے گرفتار کر لیا. انہیں کچھ متنازع پوسٹوں کو ری پوسٹ کرنے پر گرفتار کیا گیا ہے. فخر الرحمان ان صحافیوں میں شامل ہیں جن میں موجودہ حکمران کافی عرصے سے جن پر ادھار کھائے بیٹھے ہیں. فخر الرحمان وہ صحافی ہیں جنہوں نے نواز شریف کی حکومت میں جب نون لیگی کارکنوں نے سپریم کورٹ پہ حملہ کیا تھا اس وقت چیف جسٹس سجاد علی شاہ کی عدالت میں جا کر اعلان کیا تھا کہ نون لیگی وکلاء نے سپریم کورٹ پر حملہ کر دیا, جس کے بعد چیف جسٹس اور دوسرے ججز کو پچھلے دروازے سے عدالت سے نکالا گیا تھا. فخر الرحمان کا یہ جرم آج بھی کچھ لوگوں
کچھ لوگ معاف کرنے کو تیار نہیں ہیں. کل رات سے نون لیگ کے سوشل میڈیا پر اثاثے ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ فخر الرحمان کسی فیک اکاؤنٹ سے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا چلا رہے تھے، مگر آج جب انہیں عدالت میں پیش کیا گیا تو ان کے خلاف چارج شیٹ میں ایسی کوئی بات نہیں کی گئی. میں حیران ہوں کہ کچھ لوگ کس طرح کسی مخالف پر کتنی جلدی وطن دشمنی کا گھناؤنا الزام لگا دیتے ہیں. وقت ایک سا نہیں رہتا، وقت ایک سا نہیں رہتا. یہ وہی فخر الرحمان ہے جو عمران خان کی حکومت کے خلاف مسلسل ان کے خلاف خبریں دیتے رہے، مگر موجودہ حکمران جس طرح دل میں بات رکھتے ہیں ایسا کوئی اور جماعت شاید ہی کرتی ہو. بہرحال اچھی خبر یہ ہے کہ عدالت نے فخر الرحمان کا جسمانی ریمانڈ دینے سے انکار کر دیا ہے، جس کے بعد ان کی ضمانت کرانے کی کوشش ہو رہی ہے. ہو سکتا ہے ان کی ضمانت منظور ہو جائے آج یا کل. ناظرین، آخر میں فرحانہ عنبر کے چند بہت خوبصورت اشعار. کچھ پیلے کچھ کالے بچھو، کچھ پیلے کچھ کالے بچھو، میں نے شوق سے پالے بچھو. ان میں رہنا سیکھ لیا ہے، اب ہیں دیکھے بھالے بچھو. ہجر میں کھانا پینا کیسا، روٹی آگ نوالے بچھو. اس کا چھونا کچھ ایسا تھا جیسے تن پر ڈالے بچھو. ڈسوا بیٹھے انسانوں سے اب ہیں مرنے والے بچھو. ڈسوا بیٹھے انسانوں سے اب ہیں مرنے والے بچھو. دل سے نفرت والے میں نے کتنے آج نکالے بچھو. انسانوں کے دیس میں عنبر دیکھے آج نرالے بچھو. انسانوں کے دیس میں عنبر دیکھے آج نرالے بچھو. ناظرین، خوش رہیں، خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.